बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। और ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों की बातों से आजुर्दा ना होना, क्योंकि इज़्ज़त सब खुदा ही की है। वो सब कुछ सुनता और जानता है। सुन रखो कि जो मखलूक आसमानों में है और जो ज़मीन में है, सब खुदा ही के बंदे और उसके ममलूक हैं। और ये जो खुदा के सिवा अपने बनाए हुए शरीकों को पुकारते हैं, वो किसी और चीज़ के पीछे नहीं चलते, सिर्फ जन के पीछे चलते हैं और महज अटकलें दौड़ा रहे हैं। वही तो है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि इसमें आराम करो, और रोज़े रोशन बनाया ताकि इसमें काम करो। जो लोग मादा समात रखते हैं, उनके लिए इनमें निशानियां हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि खुदा ने बेटा बना लिया है। उसकी ज़ात औलाद से पाक है और वह बेनियाज है। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, सब उसी का है। ए इफ्तरा परदाजो, तुम्हारे पास इस कौल बातिल की कोई दलील नहीं है। तुम खुदा की निस्बत ऐसी बातें क्यों कहते हो जो जानते नहीं। कह दो कि जो लोग खुदा पर झूठ बांधते हैं, फला नहीं पाएंगे। उनके लिए जो फ़ायदे हैं दुनिया में हैं, फिर उनको हमारी तरफ लौट कर आना है। उस वक्त हम उनको अज़ाब शदीद के मज़े चखाएंगे, क्योंकि कुफर की बातें किया करते थे। और उनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ कर सुना दो, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि ए कौम, अगर तुमको मेरा तुम में रहना और खुदा की आयतों से नसीहत करना नागवार हो, तो मैं खुदा पर भरोसा रखता हूँ। तुम अपने शरीकों के साथ मिलकर एक काम जो मेरे बारे में करना चाहो मुकर्रर कर लो, और वो तुम्हारी तमाम जमात को मालूम हो जाए और किसी से पोशीदा ना रहे। फिर वो काम मेरे हक में कर गुजरो और मुझे मोहलत ना दो। अगर तुमने मुंह फेर लिया तो तुम जानते हो कि मैंने तुमसे कुछ मुआवजा नहीं मांगा। मेरा मुआवजा तो खुदा के जिम्मे है, और मुझे हुक्म हुआ है कि मैं फर्मा बरदारों में रहूं। लेकिन इन लोगों ने उनकी तकजीब की, तो हमने उनको और जो लोग उनके साथ कश्ती में सवार थे सबको तूफान से बचा लिया और उन्हें ज़मीन में खलीफा बना दिया। और जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया, उनको गर्क कर दिया। तो देख लो कि जो लोग डराए गए थे, उनका कैसा अंजाम हुआ। फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद हमने और पैगंबर अपनी अपनी कौम की तरफ भेजे, तो वो उनके पास खुली निशानियां लेकर आए, मगर वो लोग ऐसे ना थे कि जिस चीज़ की पहले तकजीब कर चुके थे उस पर ईमान ले आते। इसी तरह हम ज्यादती करने वालों के दिलों पर मोहर लगा देते हैं। फिर उनके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियां देकर फिरौन और उसके सरदारों के पास भेजा, तो उन्होंने तकब्बर किया और वो गुनाहगार लोग थे। तो जब उनके पास हमारे यहाँ से हक आया तो कहने लगे, ये तो सरी जादू है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम हक के बारे में जब वो तुम्हारे पास आया ये कहते हो कि ये जादू है, हालांकि जादूगर फला नहीं पाने के। वो बोले कि क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि जिस राह पर हम अपने बाप दादा को पाते रहे हैं उससे हमको फेर दो, और इस मुल्क में तुम दोनों ही की सरदारी हो जाए, और हम तुम पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। और फिरौन ने हुक्म दिया कि सब कामिल फन जादूगरों को हमारे पास ले आओ। जब जादूगर आए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुमको जो डालना हो डालो। जब उन्होंने अपनी रस्सियों और लाठियों को डाला तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो चीज़ें तुम बना कर लाए हो जादू है, खुदा इसको अभी नीस्तो नाबूद कर देगा। खुदा शरीरों के काम संवारा नहीं करता, और खुदा अपने हुक्म से सच को सच ही कर देगा, अगरचे गुनहगार बुरा ही माने। तो मूसा अलैहिस्सलाम पर कोई ईमान ना लाया मगर उसकी कौम में से चंद लड़के, और वो भी फिरौन और उसके अहले दरबार से डरते डरते कि कहीं वो उनको आफत में न फंसा दे। और फिरौन मुल्क में मतकब्बर व मुतगल्लिब और तकब्बर और कुफर में हद से बढ़ा हुआ था। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि कौम, अगर तुम खुदा पर ईमान लाए हो तो अगर दिल से फर्मा बरदार हो तो उसी पर भरोसा रखो।
تو وہ بولے کہ ہم خدا ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، ہم کو ظالم لوگوں کے ہاتھ سے آزمائش میں نہ ڈال، اور اپنی رحمت سے قوم کفار سے نجات بخش دے۔ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور اس کے بھائی کی طرف وحی بھیجی کہ اپنے لوگوں کے لیے مصر میں گھر بناؤ اور اپنے گھروں کو قبلہ یعنی مسجدیں ٹھہراؤ، اور نماز پڑھو اور مومنوں کو خوشخبری سنا دو۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے ہمارے پروردگار، تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں بہت ساز و برگ اور مال و زر دے رکھا ہے۔ اے میرے پروردگار، ان کا مال یہ ہے کہ تیرے رستے سے گمراہ کر دے۔ اے پروردگار، ان کے مال کو برباد کر دے اور ان کے دلوں کو سخت کر دے کہ ایمان نہ لائیں جب تک کہ عذاب علیم نہ دیکھ لیں۔ خدا نے فرمایا کہ تمہاری دعا قبول کر لی گئی، تو تم ثابت قدم رہنا اور بے عقلوں کے رستے پر نہ چلنا۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو دریا سے پار کر دیا تو فرعون اور اس کے لشکر نے سرکشی اور تعدی سے ان کا تعاقب کیا، یہاں تک کہ جب اس کو غرق کے عذاب نے آ پکڑا تو کہنے لگا کہ میں ایمان لایا جس خدا پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں فرمانبرداروں میں ہوں۔ جواب ملا کہ اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ تو پہلے نافرمانی کرتا رہا اور مفسد بنا رہا۔ تو آج ہم تیرے بدن کو دریا سے نکال لیں گے تاکہ تو پچھلوں کے لیے عبرت ہو، اور بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے بے خبر ہیں۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو رہنے کو عمدہ جگہ دی اور کھانے کو پاکیزہ چیزیں عطا فرمائیں، لیکن وہ باوجود علم ہونے کے اختلاف کرتے رہے، اور بے شک جن باتوں میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں تمہارا پروردگار قیامت کے دن ان میں ان باتوں کا فیصلہ کر دے گا۔ اگر تم کو اس کتاب کے بارے میں جو ہم نے تم پر نازل کی ہے کچھ شک ہو، تو جو لوگ تم سے پہلے کی اتری ہوئی کتابیں پڑھتے ہیں ان سے پوچھ لو، تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس حق آ چکا ہے، تو تم ہرگز شک کرنے والوں میں نہ ہونا، اور نہ ان لوگوں میں ہونا جو خدا کی آیتوں کی تکذیب کرتے ہیں، نہیں تو نقصان اٹھاؤ گے۔ جن لوگوں کے بارے میں خدا کا حکم عذاب قرار پا چکا ہے وہ ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ عذاب علیم نہ دیکھ لیں، خواہ ان کے پاس ہر طرح کی نشانی آ جائے۔ تو کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی کہ ایمان لاتی تو اس کا ایمان اسے نفع دیتا۔ ہاں، یونس علیہ السلام کی قوم کے جب ایمان لائی تو ہم نے دنیا کی زندگی میں ان کے لیے ذلت کا عذاب دور کر دیا، اور ایک مدت تک فوائد دنیاوی سے ان کو بہرہ مند رکھا۔ اور اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو جتنے لوگ زمین میں ہیں سب کے سب ایمان لے آتے۔ تو کیا تم لوگوں پر زبردستی کرنا چاہتے ہو کہ وہ مومن ہو جائیں؟ حالانکہ کسی شخص کو قدرت نہیں ہے کہ خدا کے حکم کے بغیر ایمان لائے، اور جو لوگ بے عقل ہیں ان پر وہ کفر و ذلت کی نجاست ڈالتا ہے۔ ان کفار سے کہو کہ دیکھو تو آسمان اور زمین میں کیا کیا کچھ ہے، مگر جو لوگ ایمان نہیں رکھتے ان کی نشانیاں اور ڈراوے کچھ کام نہیں آتے۔ سو جیسے برے دن ان سے پہلے لوگوں پر گزر چکے ہیں، اسی طرح کے دنوں کے یہ منتظر ہیں۔ کہہ دو کہ تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ اور ہم اپنے پیغمبروں کو اور مومنوں کو نجات دیتے رہے ہیں، اور اسی طرح ہمارا ذمہ ہے کہ مسلمانوں کو نجات دیں۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ لوگو، اگر تم کو میرے دین میں کسی طرح کا شک ہو تو سن رکھو کہ جن لوگوں کی تم خدا کے سوا عبادت کرتے ہو میں ان کی عبادت نہیں کرتا، بلکہ میں خدا کی عبادت کرتا ہوں جو تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے، اور مجھ کو یہ حکم ہوا ہے کہ ایمان لانے والوں میں ہو، اور یہ کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے یکسو ہو کر دین اسلام کی پیروی کیے جاؤ، اور مشرکوں میں ہرگز نہ ہونا، اور خدا کو چھوڑ کر ایسی چیز کو نہ پکارنا کہ جو نہ تمہارا کچھ بھلا کر سکے اور نہ کچھ بگاڑ سکے۔ اگر ایسا کرو گے تو ظالموں میں ہو جاؤ گے، اور اگر خدا تم کو کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا اس کا کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر تم سے بھلائی کرنی چاہے تو اس کے فضل کو کوئی روکنے والا نہیں۔ وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے فائدہ پہنچاتا ہے، اور وہ بخشنے والا مہربان ہے۔
کہہ دو کہ اے لوگو تمہارے پروردگار کے ہاں سے تمہارے پاس حق آ چکا ہے، تو جو کوئی ہدایت حاصل کرتا ہے تو ہدایت سے اپنے ہی حق میں بھلائی کرتا ہے، اور جو گمراہی اختیار کرتا ہے تو گمراہی سے اپنا ہی نقصان کرتا ہے، اور میں تمہارا وکیل نہیں ہوں۔ اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، تم کو جو حکم بھیجا جاتا ہے اس کی پیروی کیے جاؤ اور تکلیفوں پر صبر کرو یہاں تک کہ خدا فیصلہ کر دے، اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار۔